इश्क की पहली मंजिल। इस नॉवेल को तहरीर किया है फरवा मुश्ताक ने। मेरा दिल कर रहा है अपना सारा मैगजीन तुम पे खाली कर दूं। अगर तुम्हारी जगह पे यहाँ कोई और होता तो उसे अगला सांस भी नसीब नहीं होना था। डैडी प्लीज आप शट अप, जस्ट शट अप। एक लफ्ज भी कहा तो जबान काट दूंगा मैं तुम्हारी। किन दिनों में कौन सी मुसीबत मेरे सर पे डाल दी है। ये तो सिर्फ 3 अखबार हैं, मुल्क भर के अखबारों में छपी होगी ये खबर। सारे जहान की खाक मेरे सर में पड़ चुकी है। तभी सारा के फोन की बेल बजी। समिया की कॉल थी। हेलो, क्या क्या कह रही हो तुम? कौन से न्यूज़ चैनल पे? फोन सारा के हाथ से गिर गया। उनकी बात पे तलाल ने फौरन आगे बढ़कर दीवार में नस्ब एलईडी ऑन की, थूक निगलते हुए न्यूज़ चैनल लगाया। नाजरीन, ताज़ा तरीन ज़राए के मुताबिक मुल्क के नामवर सियासतदान तलाल अहमद के छोटे साहबजादे दाइम तलाल का खुफिया निकाह मंजर आम पर आ चुका है। फौरी खबर जो हमें मौसूल हुई है उसके मुताबिक दाइम तलाल ने चोरी निकाह कर रखा था। और नाजरीन, मुखालिफ पार्टीज के सरबराहन का कहना है कि दाइम तलाल ने एक तवाइफ जादी से निकाह किया है। इसी बाइस इस चीज़ को मंजर आम पर आने से रोका गया। ताहम क्या वो लड़की वाकई एक तवाइफ है या नहीं, इस बारे में अब तक हमें कोई अपडेट मौसूल नहीं हुई। हम अभी अपने नुमाइंदे से बात करते हैं जो हमें ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करेंगे। जी अरसलान, आप इस वक्त तलाल अहमद की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं। हमारे नाजरीन को ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कीजिए। दाइम तलाल के खुफिया निकाह के बारे में मजीद कौन सा बयान सामने आ चुका है और क्यों इस निकाह को खुफिया रखा गया? वो लड़की वाकई एक तवाइफ है या फिर हमेशा की तरह ये भी मुखालफिन का दूसरों को जेर करने का कोई तरीका है? जी अनम, हम इस वक्त तलाल अहमद की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं। मुखालफिन का कहना है कि वो लड़की एक तवाइफ जादी है, इसीलिए किसी को भी इस निकाह की भिनक पड़ने नहीं दी गई। ताहम इस बारे में तलाल अहमद का कोई बयान ताहाल सामने नहीं आ सका। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं उससे बात करने की, लेकिन अभी तक उनसे कोई बात ना हो सकी। बहुत शुक्रिया अरसलान, आप हमारे साथ लाइन पर रहिएगा। जैसे ही तलाल अहमद का कोई बयान सामने आता है हम फौरन अपने नाजरीन से शेयर करते हैं। नाजरीन, आपको एक बार फिर ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते हैं। तलाल अहमद के बेटे दाइम तलाल का खुफिया निकाह मंजर आम पर आ चुका है। मुल्क के नामवर सियासतदान तलाल अहमद के बेटे दाइम तलाल का मुल्क में तब्दीली की जानिब मजबूत कदम। मुल्क के नामवर सियासतदान और मशहूर इंडस्ट्रियलिस्ट तलाल अहमद के छोटे बेटे दाइम तलाल का तवाइफ जादी से निकाह। नाजरीन, मुखालिफ पार्टीज के सरबराहन के मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं। फाइक लगारी का कहना है तलाल अहमद के इस इकदाम से बहुत खुशी हुई है। तमाम इंसान बराबर हैं, हमें स्टेटस और ओहदे से बालातर होकर हर एक को देखना है। एक तवाइफ से निकाह कोई बुरी बात नहीं है। नाजरीन, आपको बताते चलें, मुख्तलिफ पार्टीज के सरबराहन के बयानात सामने आ चुके हैं जिसमें फाइक लगारी ने इस इकदाम को बहुत सराहा है। हॉल में मौजूद हर शख्स फटी फटी आंखों से न्यूज़ कास्टर को ब्रेक पे पांव रखे बगैर बोलते हुए सुन रहा था। मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल इस वाक़े को बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहे थे। तलाल दोनों हाथों में सर थामे सोफे पे बैठ गए। अगर वो मजबूत असाब के मालिक इंसान ना होते तो ज़रूर इस वक्त किसी आईसीयू में मौजूद होते, लेकिन इस वक्त उनका जहन तेज़ी से आने वाले लम्हात का सोच रहा था। सर, बाहर मीडिया के बहुत से लोग इकट्ठे हो चुके हैं। वो सब जबरदस्ती अंदर आना चाह रहे हैं। चौकीदार ने गेट बंद किया हुआ है। हॉल में मौजूद हर शख्स पे छाए जमूद को मुलाजिम की आवाज ने तोड़ा। तभी न्यूज कास्टर ने फिर से चीखना शुरू कर दिया। नाजरीन, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस वक्त हमारे नुमाइंदे अरसलान नईम तलाल अहमद की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं। मीडिया के किसी शख्स को अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। निजी और सरकारी तमाम चैनल्स के नुमाइंदे यहाँ पर मौजूद हैं, ताहम अभी तक कोई हतमी बयान सामने नहीं आ सका। न्यूज़ चैनल पे उनके घर के बाहर की मुकम्मल फुटेज दिखाई जा रही थी। रिपोर्टर्स जबरदस्ती अंदर आने की कोशिश कर रहे थे। ओ माय गॉड, शर्फू, तुम सबको लॉन में जमा करो और ध्यान से,
किसी के साथ कोई बदतमीजी नहीं करनी, वो सिर्फ लॉन की हद तक रहें। उन्हें वहीं जमा करो, मैं अभी आ रहा हूँ। उन्होंने बामुश्किल हवास मजतमा करके शर्फू को हुक्म दिया। सारा अजहद परेशानी से उनकी जानिब बढ़ी। अब अब क्या करने वाले हैं आप? इस सब का एक ही सॉल्यूशन है। पार्टी और फैमिली दोनों इस क्राइसिस से निकल सकते हैं। वो क्या? साहबजादे, शाम से पहले वो लड़की इस घर में मौजूद होनी चाहिए। हॉल में मौजूद तीनों अफराद ने झटका खाकर उनकी जानिब देखा। क्या मतलब है आपका? उसका यहाँ पे क्या काम है? मैं हरगिज उसे इस घर में आने नहीं दूंगी। किसी सूरत वो यहाँ कदम नहीं रखेगी। प्लीज सारा बी साइलेंट। मैं इस वक्त बहुत गुस्से में हूँ, ये ना हो कि सारा आप पे उतर जाए। वो लड़की इस घर में आएगी, इसके अलावा कोई हल नहीं है। आप क्या चाहती हैं? कल को उसके 2 बच्चों की खबर भी आपको मीडिया के जरिए मिले? एक बार सब नॉर्मल हो जाए, फिर जो चाहे करती रहना, लेकिन अभी मेरी सुने। मुझे इस चीज को फौरी कवर करना है। कुछ घंटों बाद क्या होगा उसका मुझे इल्म है। सब कुछ खत्म हो जाएगा। मैं फौरी तौर पे इस सब को हैंडल करना चाहता हूँ। उनकी बात सुनकर सारा खामोश हो गई। और तुम एक बात मेरी कान खोलकर सुन लो, शाम से पहले वो लड़की यहां मौजूद हो। अब की बार गड़बड़ हुई तो सीधा गर्दन उतार के हाथ में दे दूंगा। मगर उसने क्या करना है यहां आके? तो तुम क्या चाहते हो? ये खबर भी अब मीडिया पे आ जाए कि वो घर में मौजूद नहीं है, ताकि अपनी बची कुची इज्जत को मिट्टी में मिला दूं। अभी के अभी मैं इस सब को फिक्स कर लूंगा। हमेशा की तरह एक बार फिर तुम्हारी फैलाई हुई मुसीबत से मुझे ही निमटना है। पता नहीं कब मेरी जिंदगी में सुकून आएगा। अब बुत बने क्यों खड़े हो? चलो बाहर मेरे साथ। और अगर मीडिया के सामने कोई फजूल बकवास की तो वहीं भून दूंगा। किसी गलत फहमी में मत रहना। सारा फौरन से तमाम दरवाजे खिड़कियां बंद करवाएं। शर्फू, तुम हॉल के दरवाजे के बाहर रहो। कोई भी रिपोर्टर घर के अंदर नहीं आना चाहिए। दरवाजे से बाहर निकलते हुए उनका दिमाग तेजी से वो जुमले सोच रहा था जो कुछ मिनटों बाद उन्हें मीडिया के सामने कहने थे। जैसे ही उन्होंने लॉन में कदम रखा, रिपोर्टर्स के ताबड़तोड़ सवालात बरस पड़े। सर, क्या वाकई आपके बेटे ने खुफिया निकाह कर लिया है? इस निकाह को इतनी देर खुफिया क्यों रखा गया? क्या आपको इस बारे में इल्म था या आप भी बेखबर थे? अपने मुखालफिन के दिए जाने वाले बयानात के बारे में आप क्या कहेंगे? क्या दाइम तलाल की बीवी वाकई एक तवाइफजादी है? दाइम ने बड़ी मुश्किल से अपने अंदर उठते उबाल पे काबू पाया। मेरे बेटे का निकाह हो चुका है, आज से 2 माह कबल। इस निकाह से हमारी सारी फैमिली और सारे रिलेटिव बाखबर हैं। इलेक्शन सर पे होने की वजह से मैं कोई पार्टी अरेंज नहीं कर सका, इसीलिए बाहर के लोग ला इल्म हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि ये कोई खुफिया निकाह है या हमारी फैमिली को इस बारे में इल्म नहीं था। हमारी बहू एक बाइज्जत खानदान से ताल्लुक रखती है। मैं इलेक्शंस के बाद एक ग्रैंड पार्टी के जरिए सबको इन्फॉर्म करना चाहता था, मगर हर बार की तरह इस बार भी मुखालफिन ने अपनी औकात दिखा दी है और वो इन ओछे हथकंडों पे उतर आए हैं और मीडिया बगैर कोई तस्दीक किए इस बात को उछाल रहा है। अगर मीडिया ऐसे ही बगैर किसी सबूत के शुरफा के घर पे अटैक कर दे तो कैसे चलेगा ये मुल्क? सियासत में जो भी इश्यूज हैं उन्हें सियासत तक ही महदूद रहना चाहिए। मेरी फैमिली पे झूठा इल्ज़ाम लगाने और गलत खबर देने के खिलाफ मैं मुखालफिन पे केस भी कर सकता हूँ। फिर उनके सब मंसूबे धरे के धरे रह जाएंगे। मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मुखालफिन अपनी शिकस्त का बदला अब इन घटिया तरीकों से ले रहे हैं। क्या सबूत है उनके पास जो ये मेरे और मेरी फैमिली के खिलाफ बोल रहे हैं? लेकिन अब ये किसी भूल में ना रहें। मैं उन लोगों के खिलाफ कोर्ट में जाऊंगा। हमारे मुल्क में 8.2% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी बसर कर रहे हैं। यहाँ पे PhD हजरात डिग्रियां लिए फिरते हैं। आए दिन मुखालफिन के जेर निगरानी इलाकों में टारगेट किलिंग और स्ट्रीट क्राइम्स के सैकड़ों वाकयात हो रहे हैं। हमेशा से उन लोगों की वजह से मुल्क का निज़ाम दरहम बरहम रहा है, लेकिन उन लोगों को इस चीज़ की बिल्कुल परवाह नहीं है। इन इतने फसाद और लड़ाई झगड़ों के बजाय अगर हम ये सारा वक्त अपने मुल्क के मसाइल हल करने में लगाएं तो मुझे यकीन है अगले चंद सालों में ही इस सरजमीन से करप्ट लोगों का खात्मा हो जाएगा। मगर नहीं, ये लोग कभी इस नहज पे नहीं सोच सकते। इनका काम सिर्फ मुल्क में इंतशार फैलाना है।
صرف انہی کی وجہ سے ملک کی سیاست خراب ہو رہی ہے۔ بہرحال اب میں بہت جلد ایک گیٹ ٹوگیدر ارینج کروں گا۔ حالانکہ میں الیکشن کی وجہ سے بے حد مصروف ہوں، لیکن ان لوگوں کے منہ بند کرنے کے لیے مجبوراً ہی صحیح، مگر کچھ دیر کے لیے مجھے اپنی سرگرمیوں کو ملتوی کرنا پڑے گا، اور میں تمام مخالفین کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اس پارٹی میں شرکت کریں تاکہ میں انہیں اپنے بیٹے اور بہو سے انٹروڈیوس کروا سکوں۔ یعنی کہ سر، آپ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ سارے کا سارا کیا دھرا آپ کے مخالفین کا ہے، مگر انہیں کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے اس حرکت سے؟ دیکھیے، ظاہر سی بات ہے وہ چاہتے ہیں میں غصے میں کوئی ایسا قدم اٹھاؤں جو میری تباہی اور ان کی کامیابی کا پیغام لائے، لیکن وہ شاید بھول رہے ہیں کہ اللہ پاک ہمیشہ حق کا ساتھ دیتا ہے اور ہم حق پہ ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ دائم صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے واقعے کے بارے میں؟ دیکھیے، حق کی راہ پہ چلنے میں دشواریاں آیا ہی کرتی ہیں، لیکن اپنے گھٹیا مقاصد کی خاطر کسی عزت دار خاندان پہ ایک جھوٹا الزام لگانا اور پھر اس کی پورے ملک میں تشہیر کرنا ایک بہت بڑا جرم ہے، اور اس جرم کی سزا ان لوگوں کو ضرور ملے گی۔ جو بھی سیاسی ایشوز ہیں ان کو گھر سے باہر حل کیا جائے۔ ہم ان لوگوں کی طرح کوئی گھٹیا حرکت نہیں کریں گے، لیکن انہیں اس حرکت کی سزا ملنا اٹل ہے، تاکہ آئندہ ایسا کرنے سے پہلے یہ 100 بار سوچیں۔ تھینک یو۔ رپورٹر دھڑا دھڑ لکھ رہے تھے۔ سارا منہ پہ ہاتھ رکھے سامنے اسکرین پہ اپنے گھر کے لان کی فوٹیج دیکھ رہی تھیں، جہاں طلال ہر سوال کا جواب مسکرا کر ٹھنڈے لہجے میں دیتے۔ وہ اس کھیل کے برسوں پرانے کھلاڑی تھے، ہر اونچ نیچ سے باخبر۔ ہمیشہ کی طرح اس مصیبت کو بھی انہوں نے ہنس کر سہا تھا۔ ادھر اپنے سٹنگ روم میں بیٹھا فائق لگاری اسکرین پہ چلتی طلال احمد کی تقریر سن کر پسینے میں نہا گیا۔ کیا بکواس کی تھی تم نے کہ یہ سب سچ ہے؟ یہی کہا تھا نا؟ اگر یہ سب سچ ہے تو وہ اتنے آرام سے کیسے بات کر رہا ہے؟ کورٹ میں جانے کی دھمکی دی ہے اس نے، اور میں جانتا ہوں اب وہ ایسا کرے گا۔ ایک بار میں اس کے ہتھے چڑھ گیا تو ساری زندگی جیل کی سلاخوں میں چکی پیستا رہوں گا۔ یہ ساری کمینی حرکت تمہاری ہے۔ تم نے کہا تھا کہ یہ اٹل سچ ہے، پھر کیسے کہہ رہا ہے وہ کہ اس نکاح سے ہر کوئی باخبر ہے؟ اب ساری ہمدردیاں عوام کی دوبارہ سے اس کے ساتھ ہو جائیں گی، اور میں ہاتھ ملتا رہ جاؤں گا۔ بے غیرت، تمہارے پاس ایک بھی ثبوت نہیں ہے اس کے خلاف۔ ایک بار اگر وہ کورٹ میں چلا گیا اور میرے خلاف جرم ثابت کر دیا تو میں تا عمر سیاست سے نااہل ہو جاؤں گا۔ اس نے سامنے پڑا گلاس اٹھا کر فرش پہ دے مارا۔ اب دو ثبوت مجھے، تاکہ پریس کانفرنس کر کے اسے جھٹلا سکوں۔ تب تو بڑا یقین تھا کہ وہ منہ کے بل گرے گا، اب کیوں منہ میں کھنگریاں ڈالنی ہیں؟ ایک کام تو ڈھنگ سے نہیں کر سکتے تم؟ فائق لگاری نے ٹیبل پہ پڑا ایشٹرے اٹھا کر ساکت بیٹھے اسد کے پاؤں پہ دے مارا۔ نو ڈیڈی نو، اٹس امپاسبل۔ اس نے 50 لاکھ میں لڑکی خریدی تھی، میں اس وقت سامنے بیٹھا تھا۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے، اور جب میں اس کے آفس گیا تب تو یہ ٹوٹے اسپرنگ کی طرح اچھلا تھا، یہ سن کر ہی کہ وہ لڑکی طوائف ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ڈیڈی، ہم تو تباہ ہو جائیں گے اگر وہ کورٹ چلا گیا۔ وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ اس نے ماتھے پہ آیا پسینہ صاف کر کے پانی کی بوتل کو منہ لگا لیا۔ ہاں تو تم سچ بول لو، دو مجھے ثبوت تاکہ میں کوئی پریس کانفرنس کر سکوں، ورنہ تیار ہو جاؤ جیل کی سیر کے لیے۔ میری بنی بنائی ساکھ کا کباڑا ہو جائے گا۔ عقل کے اندھے، بغیر ثبوت کے کون سا جاہل کسی پہ ہاتھ ڈالتا ہے؟ اگر تم وہاں پہ موجود تھے تو کوئی ویڈیو ہی بنا لیتے، کم از کم آج یہ حال تو نہ ہوتا۔ فوراً اٹھو اور میری گاڑی پہ حملہ کروانے کی تیاری کرو۔ کرائے کے گنڈے تمہیں وسیم بھجوا دے گا۔ فوراً میری گاڑی پہ حملہ کرواؤ، 2 گارڈز کو موقع پر ختم کر دو اور اپنے بازو پر ایک گولی بھی مار لو۔ اگر ابھی اس کی پریس کانفرنس پہ رد عمل نہ دکھایا تو عوام کی ساری ہمدردیاں اسی کے ساتھ رہیں گی اور میں ایک بار پھر خالی ہاتھ رہ جاؤں گا۔ فار گاڈ سیک ڈیڈی، کوئی ہوش کے ناخن لیں۔ وہ پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ کوئی چیپ حرکت نہیں کرے گا۔ اب ایک ہی دن میں آپ پہ حملہ کیا ثابت کرتا ہے؟ کسی کی مزاحمت آنے سے پہلے ہی اس نے دوسری کانفرنس کر دینی ہے کہ میں تو اپنے بیٹے کے ولیمے کی تیاری میں مصروف تھا۔ کیا آئے گا آپ کے پاس؟ کچھ حقیقت پسندی سے سوچیں۔ اب یہ مت کہہ دیجیے گا کہ میں اس نائکا کو گواہی کے لیے پیش کر دوں کہ واقعی دائم نے وہاں سے لڑکی خریدی تھی۔ اگر مہاجبین ایک بار آ گئی نا میڈیا پہ تو صرف ایک ہی نہیں، سارے سیاستدانوں کے چہرے بے نقاب ہو جانے ہیں،
کیونکہ وہاں پہ جتنے لوگ جاتے ہیں 70% کا تعلق سیاست سے ہی ہوتا ہے۔ میرا یہی مشورہ ہے، آپ پریس کانفرنس کریں اور اس سے معذرت کر لیں، پارٹی بھی بچ جائے گی اور سیٹ بھی ضائع نہیں ہوگی۔ اسد لغاری نے ہر پہلو باپ کے سامنے رکھ کر انہیں کسی اور نہج پہ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ دائم نے طلال کے کہنے پہ عمل کرتے ہوئے فوراً عدن کو فون کیا۔ میں کچھ دیر تک آ رہا ہوں آپ کو لینے، آدھے گھنٹے تک پہنچ جاؤں گا، تیار ہو جائیں اور اپنے کپڑے وغیرہ بھی پیک کر لیں۔ کیا مطلب؟ کپڑے کیوں؟ کہاں جانا ہے؟ آ کے بتاتا ہوں، میرے آنے تک تیار رہیے گا، آدھے گھنٹے تک پہنچتا ہوں، بائے۔ اس کا فون سن کر وہ پریشانی سے کپڑے پیک کرنے لگی۔ ابھی دائم کو گھر سے نکلے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ طلال کی کال آ گئی، گاڑی سے ہرگز مت نکلنا، سارے شیشے بند کر لو اور فلیٹ پر جا کر بھی باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ نہ ہو پھر سے کوئی میڈیا کا بندہ آ کر گھیر لے، اور راستے میں بھی کہیں نہیں رکنا، سیدھا گھر پہنچو۔ جی ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں، کاش اتنی فرما برداری کا ثبوت تم نے پہلے دے لیا ہوتا۔ آئی ایم سوری ڈیڈی، سوری ڈیڈی۔ طلال نے لائن کاٹ دی۔ ٹریفک سگنل پہ ریڈ لائٹ چلتے ہی گاڑیوں کی لمبی قطار لگ گئی۔ وہ سامنے سگنل پہ لائٹ کے گرین ہونے کا انتظار کر رہا تھا کہ سڑک پہ پھرتا بکھرے بالوں اور پھٹے کپڑوں والا ایک پاگل شخص اس کی گاڑی کے کھلے شیشے پہ آ گیا۔ تم نے دیکھا اسے؟ نہیں، میں نے اسے کچھ نہیں کہا۔ دیکھو، اگر وہ تمہیں ملے نا تو اسے گھر چھوڑ دینا۔ بہت دن ہو گئے ہیں، میں نے اسے بہت ڈھونڈا مگر وہ کہیں نہیں ہے۔ میں نے سچ میں کچھ نہیں کیا۔ نہیں، میں جھوٹ نہیں بول رہا، میں صحیح کہہ رہا ہوں۔ وہ سب مر جائیں گے۔ تم اسے چھوڑ کے آؤ گے نا؟ آؤ گے نا؟ وہ پاگل آدمی جانے بے ربط انداز میں اس سے کیا کچھ کہہ رہا تھا۔ دائم نے اس کی بات پہ سر ہلا دیا۔ اب وہ شخص دوسری گاڑی پہ جھکے شاید یہی الفاظ دوبارہ دہرا رہا تھا۔ پتہ نہیں کیا پرابلم ہوئی ہوگی، اتنا ینگ ہے اور اس حالت میں۔ تعصب سے اسے دیکھتے ہوئے سگنل گرین ہونے پر اس نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ جی ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں، کاش اتنی فرما برداری کا ثبوت تم نے پہلے دے لیا ہوتا۔ آئی ایم سوری ڈیڈی، سوری ڈیڈی۔ طلال نے لائن کاٹ دی۔ ٹریفک سگنل پہ ریڈ لائٹ چلتے ہی گاڑیوں کی لمبی قطار لگ گئی۔ وہ سامنے سگنل پہ لائٹ کے گرین ہونے کا انتظار کر رہا تھا کہ سڑک پہ پھرتا بکھرے بالوں اور پھٹے کپڑوں والا ایک پاگل شخص اس کی گاڑی کے کھلے شیشے پہ آ گیا۔ تم نے دیکھا اسے؟ نہیں، میں نے اسے کچھ نہیں کہا۔ دیکھو، اگر وہ تمہیں ملے نا تو اسے گھر چھوڑ دینا۔ بہت دن ہو گئے ہیں، میں نے اسے بہت ڈھونڈا مگر وہ کہیں نہیں ہے۔ میں نے سچ میں کچھ نہیں کیا۔ نہیں، میں جھوٹ نہیں بول رہا، میں صحیح کہہ رہا ہوں۔ وہ سب مر جائیں گے۔ تم اسے چھوڑ کے آؤ گے نا؟ آؤ گے نا؟ وہ پاگل آدمی جانے بے ربط انداز میں اس سے کیا کچھ کہہ رہا تھا۔ دائم نے اس کی بات پہ سر ہلا دیا۔ اب وہ شخص دوسری گاڑی پہ جھکے شاید یہی الفاظ دوبارہ دہرا رہا تھا۔ پتہ نہیں کیا پرابلم ہوئی ہوگی، اتنا ینگ ہے اور اس حالت میں۔ تعصب سے اسے دیکھتے ہوئے سگنل گرین ہونے پر اس نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ ڈیڈی کی ہدایت پہ عمل کرتے ہوئے اس نے فلیٹ پہ جا کے عدن کو کال کر کے باہر آنے کا کہا۔ کچھ دیر بعد وہ چادر کا نقاب کیے فلیٹ کو لاک کر کے باہر آئی۔ اسے آتے دیکھ کر دائم دور سے ہی مسکرایا تھا۔ ساری پریشانی ختم ہو گئی تھی۔ اگر طلال نے کہا تھا کہ وہ سب کچھ سنبھال لیں گے تو واقعی انہوں نے سب کچھ سنبھال لیا تھا۔ صبح دی جانے والی بریکنگ نیوز کی تردید اب ہر چینل کر رہا تھا۔ واقعی انہوں نے ایک بار پھر اس کی پیدا کی ہوئی ہر مصیبت کو ختم کر دیا تھا۔ عدن کے بیٹھنے پہ اس نے فوراً گاڑی آگے بڑھا دی۔ کہاں جانا ہے؟ کپڑے کیوں پیک کروائے آپ نے؟ اس بات کا جواب دینے کے بجائے دائم نے ہاتھ بڑھا کر اس کا نقاب اتار دیا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی اس حرکت پہ وہ فوراً سٹ پٹا گئی۔ آپ بتا کیوں نہیں رہے؟ کہاں جا رہے ہیں ہم؟ دنیا دے اس نکرے جتن بندہ نہ بندے دی ذات ہوئے۔ اس کی پریشانی کے برعکس وہ شوخ لہجے میں گنگنایا۔ آپ 2 منٹ کے لیے سیریس ہو سکتے ہیں؟ اوکے، آئی ایم سیریس، اب پوچھو کیا پوچھنا ہے۔ کہاں جا رہے ہیں ہم؟ یار ابھی تو بتایا ہے، اب پھر بتاؤں کیا؟ اچھا ناراض نہیں ہو۔ ایکچولی آپ کے سسر صاحب کا آرڈر ہے شام سے پہلے بہو گھر میں موجود ہو، اور میں ہمیشہ کی طرح ان کے حکم پہ سر جھکانے والا فوراً سے پہلے آپ کو لینے آ گیا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میں وہاں ہرگز نہیں جاؤں گی۔ آپ واپس چھوڑ کے آئیں مجھے، میں نہیں جانا وہاں۔
طلال پہلی بار جس طرح فلیٹ پر آ کر گرجے تھے اب تک وہ وہی نہیں بھولتا تھا. اب وہاں جانے کا سن کر تو روح فنا ہو گئی. کچھ نہیں ہوگا، ڈونٹ وری، ڈیڈی نے خود کہا ہے آپ کو لانے کا. اب یہ تھوڑی ہوگا کہ گھر پہنچنے پہ وہ ہمیں کان سے پکڑ کر باہر نکال دیں گے. ویسے ہی کافی عزت افزائی کروا کے آیا ہوں. امید ہے اب تک ان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا ہوگا. مگر ایک دم سے کیوں کہا انہوں نے؟ شاید ہمارا ولیمہ کرنا چاہتے ہوں. اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا. وہ اسے یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ آج میڈیا نے کیا کچھ دکھایا ہے، ورنہ گھر کے بجائے ہاسپٹل جانا پڑ جاتا. اچھا اتنی پریشان مت ہو، کچھ نہیں ہوگا. ٹھہریں، میں اسٹوڈیو پہ ہی کچھ لگا دیتا ہوں. ہر دن ہووے انج ورگا، ہر رات ساڑی شب برات ہووے. پھیرا پائیے باغاں دے وچ، چلدے ہوں فوارے آسے پاسے. پین فوارا پچے ہوں نظارے. پھول کھلے گلاوا لگدے نے سونے، وچ سب کائنات ہووے. چل چلیے دنیا دے اس نکرے جتھے بندہ نہ بندے دی ذات ہووے. اسٹیریو پہ چلتا گانا سن کر اس کا پرزور کہکا گاڑی میں گونجا. عدن نے خفا نظروں سے اسے دیکھا. آئی سوئر میں نے اب نہیں لگایا، یہ آلریڈی سیٹ تھا. اب تک کوئی شک نہیں ہے نہ، میں نے تو پہلے ہی بتا دیا تھا. اس کے کہنے پہ عدن کے چہرے پہ مسکراہٹ نمودار ہوئی. میوزک بند کرنے کے لیے بڑھتا ہوا اس کا ہاتھ دائم نے پکڑ لیا. چلنے دینا، اتنا اچھا تو لگ رہا ہے، اس نے مسکراہٹ دبا کے کہا. باوجود عدن کے چھڑوانے پہ بھی اس کی گرفت ہلکی نہ ہوئی. کیا پتا گھر جا کے ہمیں کیا کیا سہنا پڑے، کم از کم راستے میں تو اچھے موڈ کے ساتھ جائیں. دائم کی بات پہ اس کی گرفت میں موجود عدن کا ہاتھ کانپ گیا. کچھ دیر بعد گاڑی ایک خوبصورت سے بنگلے کے سامنے رکی. ویلکم ہوم. دائم نے مسکراتے ہوئے اس کی جانب دیکھا جو پریشانی سے سامنے دیکھ رہی تھی. چلیں آئیں. پورٹیکو میں گاڑی کھڑی کرنے کے بعد اس نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اندر کی جانب قدم بڑھائے. عدن کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا. دائم، اس نے ہلکی سی آواز میں اسے پکارا، جسے سنتے ہی وہ ایڑیوں کے بل گھوما. اوہ مائی گاڈ، آپ کو میرا نام آتا ہے؟ ریئلی؟ دوبارہ کہنا ایک بار پھر. مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے. کیا میری شکل اتنی ڈراؤنی ہے؟ پلیز، میں اس وقت مذاق کے موڈ میں نہیں ہوں. تو آپ ہوتی کب ہیں؟ ویسے ہو سکتا ہے ہمارا پرتپاک استقبال ہو. بلا وجہ نہ گھبرائیں، آئیں تو صحیح، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ڈیڈی کی تو گاڑی موجود نہیں ہے، اس کا مطلب جسٹ ممی اور سارم گھر پہ ہیں. اس نے گلا کھنگار کر لاؤنج میں بیٹھے دونوں لوگوں کو اپنی موجودگی کا احساس دلایا. اسے لاؤنج میں انٹر ہوتے دیکھ کر ممی کا بی پی ہائی ہونے کے بجائے لو ہو گیا. انہوں نے اسے دیکھتے ہی منہ پھیر لیا. سارم فوراً چہرے پہ مسکراہٹ سجائے ویلکم کرنے کے لیے کھڑا ہوا. آئیں نا، رک کیوں گئی آپ؟ دائم نے اسے پیچھے کھڑا دیکھا تو خود اس کا ہاتھ پکڑ کر آگے لے آیا. عدن، یہ ہماری ممی ہیں، مسز سارا طلال، اور یہ سارم ہیں. غائبانہ تعارف تو میں پہلے ہی کروا چکا ہوں. ہیلو، ہاؤ آر یو؟ سارم نے مسکراتے ہوئے پوچھا. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ہاؤ آر یو؟ فائن. آئیں بیٹھیں. عظمیٰ جلدی سے ہمارے لیے اچھی سی چائے لاؤ اور ممی کے لیے ٹھنڈا پانی. اس نے آنکھ مار کے دائم کو دیکھا جو اپنی مسکراہٹ چھپانے کو چہرہ جھکا گیا. ممی، اتنی خاموش کیوں ہیں آپ؟ آج پہلی بار آپ کی بہو گھر آئی ہے، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. سارم کے کہنے پر انہوں نے ایک سرسری نظر سامنے والے صوفے پہ بیٹھی لڑکی پہ ڈالی اور واپس میگزین اٹھا لیا. بھابی، مائنڈ مت کیجیے گا، ممی کو زیادہ بولنا پسند نہیں ہے. اچھا آپ مجھے اپنے بارے میں بتائیں، کیا نیم ہے آپ کا؟ عدن، اس نے ہلکی آواز میں جواب دیا. نائس نیم. میرا انٹرو تو دائم کروا ہی چکا ہے، پھر بھی میں دوبارہ کروا دیتا ہوں. میرا نام سارم ہے، انگلینڈ میں پڑھتا ہوں، بس اب تھوڑے دنوں تک واپس چلا جاؤں گا. آپ کے شوہر کے پیدا ہونے سے پہلے 3 سال قبل میں نے اس دنیا میں قدم رکھا. اس کے تعارف پہ عدن کے چہرے پہ ہلکی سی مسکراہٹ آئی. ممی نے حیرت سے میگزین سے نظریں ہٹا کر سارم کو دیکھا جو آتے ہی اس سے فری ہو گیا تھا. تبھی عدن کی نظریں اپنی ماڈرن اور خوبصورت سی ساس پر پڑی جو نفیس ساڑی میں ملبوس، بال پشت پہ پھیلائے ٹانگ پہ ٹانگ رکھے ایسے میگزین پڑھ رہی تھیں جیسے وہاں پہ اکیلی بیٹھی ہوں. کہیں سے نہیں لگتا تھا کہ وہ 4 بچوں کی ماں ہے. میری اور دائم کی بہت دوستی ہے،
इवन वी आर बेस्ट फ्रेंड्स। और अब मेरी आपसे भी दोस्ती पक्की, क्योंकि इस घर में मेरे अलावा और कोई दोस्त नहीं बनेगा आपका। आखिरी फिक्रा उसने आहिस्तगी से कहा। अदन उसकी बातों के जवाब में सिर्फ मुस्कुरा रही थी। आखिरी बार अली से कब मिले थे तुम? उसकी चलती जबान को देखकर दाइम ने पूछा, जिस पे सारिम ने कहका लगाया। इतने में ही उज़मा चाय ले आई। वो तीनों बातें करते हुए चाय पी रहे थे कि नेहा चीखती चिल्लाती हुई अंदर आई। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई ये सब करने की? यू चीटर, तुमने मुझे चीट किया। उसने आते ही दाइम को बाजू से पकड़कर झंझोड़ा। चाय कपड़ों पे छलक गई। व्हाट रबिश, ये क्या हरकत है? वो फौरन उठ खड़ा हुआ। उसकी पैरवी में सारिम और अदन भी खड़े हो गए। ये हरकत तुम्हें नजर आ रही है, और वो क्या है जो तुमने किया? जरा भी शर्म नहीं आई? तुमने मुझे चीट किया, 3 साल से मुझसे कमिटेड हो, फिर क्या है ये सब? 1-2 टके की बेहया लड़की। शट अप। इससे आगे एक लफ्ज भी नहीं। यू शट अप। एक गलती की ऊपर से मुझ पे रोब डाल रहे हो। बताओ कौन है वो लड़की? मैं किसी को तुम्हारे और मेरे बीच बर्दाश्त नहीं कर सकती। एक मिनट, एक मिनट। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं तुमसे कभी कमिटेड नहीं था। ये सब किया धरा तुम्हारी खाला का है। पूछो उनसे क्यों किया उन्होंने ऐसा। 3 साल में एक बार भी कभी मोहब्बत की पींगे बढ़ाई मैंने तुम्हारे साथ? मैं तुमसे कभी इंटरेस्टेड नहीं था। पूछो मम्मी से क्यों उन्होंने मेरी मर्जी के बगैर फैसला किया। आजकल कौन से ऐसे पेरेंट्स हैं जो बच्चों की मर्जी जाने बगैर उनकी जिंदगी का फैसला करें? मेरी शादी हो चुकी है, सो बेहतर है जज्बात के बजाय होश से काम लो। 3 साल हो गए हैं, तुम्हें अब ये तकरीर याद आ रही है? बताओ मुझे कौन है वो? कत्ल कर दूंगी मैं उसको जो तुम्हारे और मेरे बीच में आई। रोते हुए अचानक उसकी नजर सामने खड़ी लड़की पे पड़ी तो हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। ये यही है वो लड़की? यही है ना वो? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई, यू इडियट? वो जैसे ही खूंखार अंदाज में अदन की जानिब बढ़ी, दाइम ने झटके से उसे बाजू से पकड़कर दूर किया। हाथ काट दूंगा मैं तुम्हारे, अगर उसकी जानिब भी बढ़ी तो। ये मेरी जिंदगी है, मैं जैसे चाहे गुजारूं। तुम कौन होती हो मुझे रोकने वाली? तुम्हारी कसूरवार सिर्फ और सिर्फ मम्मी है। उनसे लड़ो या मरो, जो जी में आए करो। ना तो मैं तुमसे कल कमिटेड था, ना आज हूं, ना कभी होऊंगा। और आज के बाद इस घर में आते हुए अपनी हैसियत का तायुन करके आना, क्योंकि जिस घर में खड़ी होकर तुम चिल्ला रही हो वो तुम्हारा नहीं, इसका है। उसने बाजू से पकड़कर अदन को सामने किया। सुन रही हैं आप? ये क्या बकवास कर रहा है मेरे से? उसने खामोश बैठी सारा को मुखातिब किया, जो थोड़ी के नीचे हाथ रखे लाउंज में होने वाला सीन मुलाहिजा कर रही थी। ये घर मेरा है, हर ऐरे गैरे को मैं इसकी सल्तनत नहीं सौंप सकती। बेहतर है ये बात तुम अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लो। उन्होंने दाइम को देखकर चबाते हुए कहा, अदन आप ऊपर जाएं। उस्मा, इन्हें मेरे कमरे में छोड़ आओ। वो उस्मा की हमरा ऊपर चली गई। उसके जाने के बाद वो कदम कदम चलता मम्मी के पास आ रुका।